محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أفضل الذكر لا إله إلا الله، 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 لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أستغفر الله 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 أستغفر الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله
ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، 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 صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. لايت اون کر لیں، لائٹ. اب انشاءاللہ نعت شریف پڑھی جائے گی اور اس کے بعد منقبت، پھر انشاءاللہ درس رہے گا. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. Remove the darkness from my way، you are the shine in every ray. Remove the darkness from my way، you are the shine in every ray. This darkness is to my dismay، but by you I know it won't stay. Munawwar meri aankhon ko، mere shamso duha kar de. Munawwar meri aankhon ko، شمسو دوحا کر دے. غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفے دوتا کر دے. I come to you and I will stay، the word no you will never say. I come to you and I will stay، the word no you will never say. I'll have your grace، for this I pray. Now won't you turn your grace، your gaze my way. جہاں بانی عطا کر دے، بری جنت ہبا کر دے. نبی مختار کل ہے، جس کو جو چاہے عطا کر دے. The moon shattered just by your say، the sun came back، prolonged its stay. The moon shattered just by your say، the sun came back، prolonged its stay. You have your wish، you have your way، and in your court none have a say. جہاں میں ان
کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسمان کر دے سریا کو سرا کر دے دوے اختر تراب ڈسپلے ضیاء اسجد رضا چودے دوے اختر رضا دوے اختر تراب ڈسپلے ضیاء اسجد رضا چودے Protect the dream, the Sunni way. We move ahead, all while we say, Jahan mein aam paigham mein, Shah-e-Ahmad raza kar de, palat kar peeche dekhe, phir se tajdeed-e wafa kar de. Your foes will always be astray. In our hearts they'll have no stay. Your foes will always be astray. In our hearts they'll have no stay. Our way is clear as night and day. Our rule is black and white, no gray. Nabi se jo ho begana, usse dil se juda kar de. Nabi se jo ho begana, usse dil se juda kar de. Pidar madar برادر مالو جاؤ ان پر فدا کر دے Any fear my heart cannot stir Besides me there you always were Any fear my heart cannot stir Besides me there you always were عبد الصمد you have اختر and he has with him his master مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہیں وہ یاور مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہیں وہ یاور بلاؤں کو جو میری خود گرفتارِ بلا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا وہ کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا
اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آنا تیرا سر بھلا کیا کوئی جانے کہ کیسا تیرا سر بھلا کیا کوئی جانے کہ کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا شیر کو خطرے میں لاتا کتا تیرا شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا اور قسم دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے قسم دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا فخر آقا رضا اور بھی ایک نظم رفیع فخر آقا میرا رضا اور بھی ایک نظم رفیع چل لکھالا سنا خانوں میں چہرہ تیرا چل لکھالا سنا خانوں میں چہرہ تیرا وہ کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آنا Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على حبيبه الكريم عما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المختار الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبه نستعين قال الله عز وجل في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه دائما أبدا أبدا صلى الله على النبي الأمي وآله وأصحابه صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله واجب الاحترام حضرات علماء کرام بزرگوں دوستوں ساتھی نوجوانوں پیارا بچاؤں اور پردے میں رہنے والی خواتین اسلام السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالی کا کروڑ کروڑ شکر و احسان ہے کہ اس رب ذوالجلال نے ہمیں پھر یہ موقع عنایت عطا فرمایا کہ درس بہار شریعت کی محفل میں جو ہے ہم تمام حضرات حاضر ہیں اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری اس محفل کو قبول فرمائے اصول برکت کے لیے میں نے آپ کے سامنے سورہ نساء سے آیت نمبر 86 تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا قبل اس کے کہ اس پر کچھ گفتگو ہو اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ وہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے ہم تمام مسلمانوں کو حق کو سن کر اس کو قبول کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے شعبان المعظم کا یہ مبارک مہینہ ہے جس مہینے میں ہمارے امام اعظم نعمان بن ثابت ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کا عرس تھا دو شعبان کا میں سمجھتا ہوں ہمارے علماء کرام کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کی زندگی پاک کا صرف ایک واقعہ آپ کے سامنے پیش کر کے ہم اس درس کی بیان پر چلیں گے 8 سال کی آپ کی عمر ہے اس زمانے کے بہت ہی بڑے جو ہے محدث جن کا نام امام قتادہ رحمت اللہ تعالی علیہ کوفہ میں ایک مرتبہ ان کا آنا ہوا وہاں پر جو ہے بہت بہت بڑے علماء کرام فقہاء نظام اور محدث جو ہے وہاں پر رہتے تھے تو جیسے ہی آپ کی یہ شہرت ہوئی کہ آپ جو ہے کوفہ میں آئے ہیں تو علماء کرام نے آپ سے جو ہے ریکویسٹ کی کہ آپ جو ہے جامع مسجد میں آپ کا خطاب ہو تو جب دن طے ہو گیا تو اس روز جو ہے بہت بہت بڑے علماء کرام اس مسجد میں جو ہے حاضر ہوئے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے جو والد صاحب حضرت ثابت رضی اللہ عنہ وہ بھی جانے لگے تو امام صاحب نے 8 سال کی عمر میں بھی آپ اپنے والد سے جو ہے آپ نے اصرار کیا کہ مجھے بھی اس محفل میں جانا ہے اپنے والد صاحب نے کہا کہ اس محفل میں بڑے بڑے علماء کرام ہوں گے آپ ایک چھوٹے بچے ہو آپ جا کر کے کیا کریں گے لیکن امام صاحب نے اصرار کیا کہ نہیں مجھے جانا ہی چلنا ہے آپ کے ساتھ تو پھر جو ہے اپنے والد صاحب امام صاحب کو لے کر کے جب مسجد میں چلتے ہیں تو جس طرح آپ کو معلوم ہے یہ مسئلہ ہے کہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو پیچھے رکھا جاتا ہے تو آپ کے والد صاحب نے آپ کو جو ہے پیچھے رکھ کر آپ آگے کی صف کی طرف چل پڑے حضرت امام صاحب کا جب خطاب شروع ہوا امام قتادہ رضی اللہ عنہ جب
بیان جو ہے بالکل عروج پر پہنچا اور پبلک جو ہے نعرے لگنے شروع ہوئے تو امام صاحب کا ایک دعویٰ اپنے اس دوران تقریر میں یہ فرمایا کہ پوچھو جو مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو میں اس کا جواب دوں گا. امام قتادہ نے یہ دعویٰ کیا. ہمارے امام امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ پیچھے جو بیٹھے تھے یہ دعویٰ یہ بات جو ہے آپ پر ناگوار گزری, اس لیے کہ آپ نے سنا تھا کہ حضرت باب العلم مولا کائنات حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ اپنے دور میں یہ دعویٰ کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ پوچھو جو مجھ سے پوچھتے ہو میں تمہیں جواب دوں گا. تو انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنے بڑے وقت کے امام اور باب العلم کا جو ہے مقابلہ کریں. تو آپ پر جو ہے تھوڑی ناگواری یہ گزری. محفل میں جو ہے ایک سناٹا سا چھا گیا, تمام علماء کرام کی جو ہے نظریں جھک گئی. امام صاحب نے پیچھے کھڑے ہو کر کے کہا کہ میرا ایک سوال ہے. جب لوگوں نے پیچھے مڑ کر کے دیکھا کہ یہ تو ایک بچہ ہے تو جس طرح ہم بھی کوئی محفل میں بچہ کھڑا ہو تو اسے خاموشی کر کے بٹھا دیتے ہیں, تو بچہ ہے بیٹھ جا, تو لوگوں نے بھی کہا کہ یہ بچہ ہے تم بیٹھ جاؤ. لیکن امام قتادہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں, اس بچے کو آگے آنے دو. جب امام صاحب آگے آئے پہلی صف میں آ گئے تو جو ان کا سوال تھا میں صرف مختصر میں آپ کو اس کا جو پس منظر ہے آپ کو بتاؤں تاکہ آپ کو سوال سمجھ میں آئے. قرآن پاک میں ایک سورہ ہے سورۃ النمل, نمل کہتے ہیں چوٹی کو, اینٹ. اس میں واقعہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب ایک وادی سے گزرنے والے تھے تو 30 میل کے فاصلے پر جو چوٹی تھی 30 مائلز, اس چوٹی نے اپنی سہیلیوں سے کہا کہ اپنے اپنے بل میں اپنے اپنے سوراخوں میں چلی جاؤ, کہیں حضرت سلیمان اور ان کے لشکر جو ہے آپ کو کچل نہ دیں. 30 میل کے فاصلے پر حضرت سلیمان علیہ السلام اس چوٹی کی آواز کو سنتے ہیں اور آپ نے جو ہے مسکرایا. میں بہت مختصر کرتا ہوں, جب آپ اس چونٹی کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے کیسے یہ مجھ پر تہمت لگائی کہ میں ایک نبی ہو کر کے آپ کو کچل دوں, اس چونٹی کا جو جواب تھا حضرت سلیمان علیہ السلام بہت ہی خوش ہوئے. چونٹی نے کہا آپ تو نبی ہے لیکن آپ کے ساتھ جو لشکر ہے وہ تو نبی نہیں ہے, تو ہمیں ڈر جو ہے ان پر ہے کہ وہ اتنا لحاظ نہیں کریں گے جتنا لحاظ آپ کریں گے. حضرت سلیمان علیہ السلام بہت ہی خوش ہوئے اور اپنے حواریوں سے کہا کہ آج جو ہے ہم انہیں کھلائیں گے, اور ایک مٹھائی جو ہے ان کو تیار کی گئی اور ان کے بل میں جو ہے وہ مٹھائی لائی گئی. بڑی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے آج ہم میں بھی کچھ لوگ ہیں, مسلمان ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن یہ فرماتے ہیں, ان کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں ہے. یاد رہے حضرت سلیمان علیہ السلام آقا علیہ السلام کے غلام ہیں اور 30 میل کی دور پر جو چونٹی ہے اس کی آواز سنتے ہیں. ہمارے علماء کرام فرماتے ہیں اسی چونٹی کو اٹھاؤ اور ان کے کان میں رکھو اور ان سے کہو کہ یہ چونٹی کیا کہتی ہے, یہ جو گنڈے ہیں جو ایمان کے لٹیرے ہیں ان سے بتاؤ, بھلا وہ بتا سکیں گے نہیں. اینی وے میں جس بات پر آتا ہوں, تو امام صاحب نے اس محفل میں ان امام قتادہ سے پوچھا کہ میرا ایک سوال ہے کہ قرآن پاک میں جو اس چونٹی کا ذکر ہے مجھے آپ صرف بتائیں کہ وہ چونٹی کیا نر تھی یا مادہ تھی, یعنی میل تھی یا فیمیل تھی. امام صاحب کی نظریں جھک گئی, محفل میں سناٹا چھا گیا. امام صاحب نے کہا کہ یہ بچہ جو کہتا ہے بالکل حق ہے, میں اپنے اس سوال سے رجوع کرتا ہوں, مجھے اس کا جواب بھی نہیں آتا. امام صاحب نے کہا کہ اس جواب جو ہے قرآن پاک میں ہی ہے. ہمارے امام صاحب امام اعظم ابو حنیفہ نے کہا جواب قرآن میں ہے. قرآن میں کیا جواب ہے؟ ارشاد باری تعالیٰ ہوا قالت نملتن. عربی کا یہ قاعدہ ہے جب میل کے بارے میں کوئی خطاب ہوتا ہے مرد کے بارے میں تو کیا ہوتا ہے کہ قالا,
قَالَ نَمْلَ نَمْل یعنی میل کو جب کوئی خطاب ہوتا ہے اور فیمیل پر جب خطاب ہوتا ہے تو قَالَتْ نَمْلَتُلْ. تو امام صاحب نے کہا کہ اس آیت سے پتا چلتا ہے کہ وہ چونٹی جو ہے وہ فیمیل تھی. امام صاحب اتنے خوش ہوئے کہ امام اعظم کو اپنی کرسی پر بٹھایا, آپ خود کھڑے ہو گئے ممبر سے, کرسی پر بٹھایا, آپ کے ہاتھ چومے اور اپنے ماتھے پر بوسہ دیا اور لوگوں میں اعلان کیا کہ یہ بچہ جو ہے چل کر کے وقت کا بہت بڑا امام بنے گا. تو یہ ہمارے امام اعظم کی شان ہے. میں ہمارے علماء کرام سے مؤدبانہ گزارش کروں گا, اگر زندگی نے وفا کی تو آئندہ شعبان المعظم میں ہم بھی عرس امام اعظم منائیں, اور ہمارے نوجوانوں کو بالخصوص یہ بتائیں کہ ہمارے امام جن کی ہم تقلید کرتے ہیں ان کی شان کیا ہے. تو کیا ہوگا کہ ہمارا انشاءاللہ ایمان میں تازگی آ جائے گی انشاءاللہ. درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ. یہ جو ٹاپک ہے آج کا سلام کا بیان, یہ بہت ہی وسیع ٹاپک ہے, بہت ہی لمبا ہے, تو اس میں غالباً دو یا تین محفلیں چلیں گی. تو مختصر میں جو کچھ آج بیان ہوگا انشاءاللہ اس پر ہم عمل کرنے کی کوشش کریں. سب سے پہلے اس آیت کریمہ کا ترجمہ سماعت فرما لیں. سورۃ النساء کی آیت نمبر 86 جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا, اس کا ترجمہ, جب تم کو کوئی کسی لفظ سے سلام کرے تو تم اس سے بہتر لفظ جواب میں کہو یا وہی کہہ دو, بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر حساب لینے والا ہے. ایک اور آیت کریمہ آیت نمبر 61 سورہ نور شریف میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا جس کا ترجمہ, جب تم گھروں میں جاؤ تو اپنوں کو سلام کرو, اللہ کی طرف سے تحیت ہے مبارک پاکیزہ. حدیث شریف میں صحیح مسلم اور صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی صورت پر پیدا فرمایا, ان کا قد 60 ہاتھ یعنی 60 ہاتھ کا تھا. جب پیدا کیا یہ فرمایا کہ ان فرشتوں کے پاس جاؤ اور سلام کرو اور سنو کہ وہ تمہیں کیا جواب دیتے ہیں, جو کچھ وہ تحیت کریں وہ تمہاری اور تمہاری ذریت کی تحیت ہے. حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کے پاس جا کر السلام علیکم کہا, انہوں نے جواب میں کہا السلام علیک ورحمۃ اللہ. آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جواب میں ملائکہ نے ورحمۃ اللہ زیادہ کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو شخص جنت میں جائے گا وہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی صورت پر ہوگا اور 60 ہاتھ لمبا ہوگا. حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد لوگوں کی خلقت جو ہے کم ہوتی گئی, یہاں تک کہ اب یعنی بہت چھوٹے قد کا انسان بھی آج ہوتا ہے. دوسری حدیث شریف میں صحیح بخاری و صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اسلام کی کون سی چیز سب سے اچھی ہے. آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے جواب دیا کہ کھانا کھلاؤ اور جس کو پہچانتے ہو اور نہیں پہچانتے ان کو سلام کرو. ایک اور حدیث پاک میں نسائی شریف نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کی ہے, آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ مومن کے دوسرے مومن پر 6 حق ہیں. نمبر 1, جب وہ بیمار ہو تو عیادت کرے. نمبر 2, جب وہ مر جائے تو اس کے جنازے میں حاضر ہو. نمبر 3, جب وہ بلائے تو اجابت کرے یعنی حاضر ہو, یعنی کوئی اگر دعوت دے تو اس کی دعوت کو قبول کر کے حاضر ہو. نمبر 4, جب اس سے ملے تو سلام کرے. نمبر 5, جب چھینکے تو جواب دے. نمبر 6, حاضر و غائب اس کی خیر خواہی کہے. اور ایک اور روایت میں ہے, جو چیز اپنے لیے پسند کرے اس کے لیے بھی پسند کرے. ایک اور حدیث شریف میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس کو صحیح مسلم نے نقل کیا ہے اور اس کے راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ,
آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں تم نہیں جاؤ گے جب تک ایمان نہ لاؤ، اور تم مومن نہیں ہوگے جب تک آپس میں محبت نہ کرو. کیا تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں کہ جب تم اسے کرو تو آپس میں محبت کرنے لگو گے؟ وہ یہ ہے کہ آپس میں سلام کو پھیلاؤ. دوسری ایک روایت میں ہے، جو پہلے سلام کرتا ہے وہ تکبر سے بری ہے. ایک اور روایت میں، جو پہلے سلام کرے وہ رحمت الہی کا زیادہ مستحق ہے. ایک اور روایت میں، اپنے بھائی سے ملے تو اسے سلام کرے، پھر ان دونوں کے درمیان درخت یا دیوار یا پتھر حائل ہو اور پھر ملاقات ہو تو پھر سلام کرے. بیٹے، جب گھر والوں کے پاس جاؤ تو انہیں سلام کرو، تم پر، تمہارے گھر والوں پر اس کی برکت ہوگی. سلام بات چیت سے پہلے ہے، سلام کو کلام سے پہلے ہونا چاہیے، اور کسی کو کھانے کے لیے نہ بلاؤ جب تک وہ سلام نہ کر لے. سوال سے پہلے سلام ہے، جو سلام نہ کرے وہ اسے جواب نہ دو. چھوٹا بڑے کو سلام کرے، گزرنے والا، بیٹھے ہوئے کو، اور تھوڑے زیادہ کو. جس مجلس میں مسلمان اور مشرکین یا یہود و نصارہ ہو تو مسلمان کو سلام کرنے کی نیت سے سلام کرے. یعنی ایسی محفل میں جب مکس گیدرنگ ہو، مسلمان ہو اور غیر مسلم ہو، اس محفل میں جب اگر وہ سلام کرے تو اس نیت سے کرے کہ میں سلام صرف مسلمانوں کو کرتا ہوں. میرے خیال سے اتنا ہی آج کے لیے کافی رہے گا، ٹائم کچھ زیادہ ہو جائے گا. اب میں مؤدبانہ گزارش کروں گا ہمارے مولانا نعمان صاحب سے کہ اس کی تشریف فرمائیں. جزاک اللہ خیر، السلام علیکم. یہ جو مسئلہ بیان ہوا بخاری شریف میں، مکس گیدرنگ ہو، اب آپ ایسی جگہ جا رہے ہیں جہاں بندہ ہی ایک ہے، وہ بھی کافر، اب کیا کریں؟ ابھی یہ سوال ہو سکتا ہے ذہن میں کہ مکس گیدرنگ میں تو آپ نے نیت کر لی کہ جو اس میں مسلمان بیٹھے ہیں ان پر میں سلام کی نیت سے سلام کر رہا ہوں. اب بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے، آدمی جاب کرتا ہے، نوکری کرتا ہے، اس کا باس برا ہے، اسماعیلی ہے، ایکس وائی زیڈ کوئی بھی ہے، بد مذہب ہے، بد عقیدہ ہے، سنگل پرسن ہے، وہاں کیا نیت کرے؟ یہ مسئلہ تو یہاں زیادہ ہے، اور ہمارے ہندوستانی بھائی بیٹھے ہیں وہاں بھی زیادہ ہے، پاکستان میں تو پھر بھی کہیں کہیں ہوتا ہے. لیکن تو اس کا جواب یہ ہے کہ پھر سلام جب کرے تو اس نیت سے کرے کہ ظاہر ہے وہ ہمارے لیفٹ رائٹ فرشتے ہوتے ہیں، کرامن کاتبین جس سے ہم کہتے ہیں، یا اس بندے کے ساتھ بھی کرامن کاتبین تو ہیں نا، ہر بندے کے ساتھ ہیں، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے کافر ہو. تو پھر فرشتے پر سلام کی نیت سے سلام کر لے. کس نیت سے؟ کہ میں السلام علیکم، اس سے پہلے ہی نیت کر لے کہ میں سلام کس کو کر رہا ہوں؟ فرشتوں. یہ مسئلہ بھی شاید باہر شہر میں ہوگا، دیکھ لیجئے گا. بہرحال یہ نیت کر کے وہ جو ہے پھر سلام کر لے، کیونکہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے، مصیبت یہ ہے کہ وہ کوئی آپ کا پڑوسی یا وہ آپ جس سے راشن لیتے ہیں، کوئی دکاندار، کوئی نہ کوئی ایسا نکل آتا ہے جو آپ سے بڑے، مطلب وہ دنیاوی اعتبار سے بڑی محبت کرتا ہے، ظاہری محبت، وہ ملتا اچھے طریقے سے. اب ایک اسماعیلی، ایک بورا، ایک رافضی، ایک بد مذہب، جب ملے گلے ملنے کی کوشش کرے، اور بہت آپ سے فری ہے، اب آپ کیا کریں گے؟ آپ دھکے دے کے تو نہیں نکالیں گے؟ یہ بھی اسلام کی تعلیمات تو نہیں ہے. آپ بولیں دفع ہو جا، تو خبیث ہے، تو مردود ہے، تو فلانا ہے، یہ تو آپ بول نہیں سکتے، نہ آپ کو اجازت ہے. نہیں، آپ کو اجازت بھی نہیں ہے. جی ہاں ہاں، خدا نہ خواستہ آپ کے سامنے کسی نے کوئی گستاخی کر دی، آپ کے سامنے کسی صحابی کی، کسی اہل بیت کی، یا اسلام کے خلاف بکواس کر دی، یا حضور کی شان میں توہین، پھر تو آپ کا فرض ہو جائے گا، پھر تو آپ پہ فرض ہو جائے گا. آپ بالکل کٹ کر دیں اس سے، آپ کو کوئی بھی ہو، وہ پھر دیکھ، وہ تو پھر نہ باپ کو دیکھنا ہے، نہ ماں کو دیکھنا ہے، نہ جو ہے وہ بھائی کو دیکھنا ہے، وہ تو پھر صحابہ اکرام نے گردنیں اڑا دی آپ کے سامنے اگر. لیکن ایک ایسا بندہ ہے جو مطلب آپ کے سامنے کچھ نہیں بولتا،
وہ اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ کوئی ایسی بات کرے, اور وہ ہے بھی آپ سے کلوز, پڑوس میں رہتا ہے. تو اب آپ کے سامنے آ گیا اور آپ جانتے ہیں کہ اگر اس کو میں نے کوئی ایسا ورڈ نہیں بولا یہ تو میں ناراض ہو جائے گا. ناراض سے مراد یہ ہے کہ یہ تو اسلام سے بھی دور ہو سکتا ہے یا اسلام کے خلاف کوئی بکواس کرے گا. تو اب فرشتے کی نیت سے آپ سلام کر سکتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ میں ایمان کی سلامتی عطا فرمائے, یہ مسائل. لیکن اب یہ ایک مسئلہ اور بتا دوں میں, یہ بھی روز پیش آ, یہاں تو زیادہ پیش آتا ہے. وعلیکم, یہ بارشیت میں ہے وعلیکم, اس کو کوئی اتنی انفارمیشن نہیں کہ وعلیکم کا مطلب کیا ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے آپ کو کہا نا السلام علیکم, آپ پر سلامتی ہو, تو آپ کیا بول رہے ہیں, تم پر بھی ہو. اب تو جس کے لائق ہے وہی تیرے اوپر ہو جائے. وعلیکم بول کے خاموش ہو جائیں آپ. اب وہ اس کو کچھ نہیں ڈیٹیل پتا کہ آپ نے وعلیکم کی کیا بولا ہے. دعائے مغفرت کرنے کی اجازت نہیں ہے کافر کے لیے. جی کوئی مر جائے نا, کچھ بھی ہو جائے, پڑوسی ہو, باس ہو, کوئی بھی ہو, مر جائے اگر تو کافر کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کی جائے گی. ہاں بہت زیادہ اگر مسئلہ پیش آ گیا ہے, بہت زیادہ ضروری, مطلب وہاں کھڑا ہوا ہی ہے, تو بس پھر اتنا بول کے خاموش ہو جائے کہ جس کے لائق تھا وہ پھر مل جائے, جس کے لائق تھا, جو اس کے لائق تھا وہ اسے مل جائے, بس اس کے پھر کافر تو جہنم ہی کے لائق ہے. دوسرے محروم بھی کہتے ہیں. نہیں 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 نہیں, محروم بھی دعا ہے. محروم کا مطلب کیا ہے, اس پر رحم کیا گیا. بہرحال یہ چیزیں سیکھنی چاہیے ہمیں, صحیح ہے. اور یہ چیزیں پھر جو ہے اپنے حد تک, اپنے مسلمان بھائی کی حد تک اس کو پہنچا دی جائیں. اب ان سے ڈسکس بھی نہ کریں کہ جی تمہارا کوئی مر جاتا ہے نا تو ہم یہ نیت کرتے ہیں. ارے بھائی آپ کو کسی نے کہا ہے اسے یہ بات کرنی, آپ کو کس سے کام ہو جائے, اپنے کام سے کام رکھو بھائی. ہاں نہیں یہ اجر بھی تو دعا ہے, اجر مانے بدلہ بھی ہوتا ہے. اچھا یہاں تو کوئی گنجائش نکل آئے گی, وہ اجر کا مطلب ایک ہوتا ہے بدلہ. تو اس کا بدلہ مطلب جو اس نے نیک کام کیے, جو بھی غریب کا علاج کرایا یا اسپتال بنا دی یا کچھ بھی کیا, تو وہ تو خیر دنیا میں اس کو مل جاتا ہے, کافروں کو آخرت میں تو کچھ نہیں ملے گا. اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے سب کچھ ان کو دنیا میں. جس کا وہ مستحق ہے اس کو مل, جو جس کا وہ مستحق ہے وہ اسے مل جائے. وہ تھوڑی اتنا جانتے ہیں کہ مستحق کی چیز کا کیا ہے, بس آپ نے وہ بھی اگر مشکل ہو گئی جان چھڑانا. خیر ہمارا تو واسطہ ہی کم پڑتا ہے, آپ لوگوں کا واسطہ زیادہ پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا. اس لیے آپ کو یہ سیف سائڈ ہیں جو بتائی جا رہی ہیں. شریعت نے بڑی آسانیاں رکھی ہیں کہ آدمی ایمان کیسے بچائے, یہ بات ہے ایمان بچانے کی, ایمان کی حفاظت کی. تو شریعت نے آسانیاں یوں بیان کی ہیں کہ اپنا ایمان تو بچا لو آپ کم سے کم, کیونکہ آپ ظاہر ہے گلی, آپ ہر جگہ جاتے ہیں نا, ہم تو اتنا نہیں باہر نکلتے. آپ کا تعلق زیادہ پڑتا ہے, مارکیٹ میں جاتے ہیں, بزنس مین ہیں, کاروبار ہے, جاب ہے, تو آپ کو یہ مسائل میں زیادہ سامنا کرنا پڑتا ہوگا. ہاں ہاں یہ مسئلہ بھی ہے, کوئی رابضی بیمار ہو گیا وہ کہہ رہا ہے میرے لیے دعا کرو, بورا کہہ رہا ہے دعا کرو. آپ بولتے ہیں بالکل بولتے ہیں بالکل بولتے ہیں, اسماعیلی بولے میرے لیے دعا کرو. ہاں بھلے کوئی بھی ہو, ہندو ہو, سکھ ہو, کوئی بھی ہو, تو دعائے صحت تو صحت بھی نہیں کی جائے گی اس کے لیے. پھر اس کی یہ نیت, اس کو کہتے ہیں ہیلا. ہاں ہیلا, اے ہیلے ہیں سارے, یہ نیت دل میں کر کے یہ نیت کر سکتے ہیں کہ اس نے صحت کی دعا کی نا, تو اب وہ اسلام کی نیت سے یا ایمان کی نیت سے کوئی ایسا جملہ بولا جائے کہ وہ صحت, یعنی ایمان کی صحت مل جائے, اس طرح کا کوئی اس میں ہیلا کرنا. مولانا آپ فرمائیں بھائی, سوال کر آپ زیادہ آپ نہیں, میرے ذہن میں تو یہی جواب ہے صحت. ہاں یہ بھی صحیح ہے, اللہ بہت رحیم ہے, تجھے ایمان کی دولت دے دے گا.
ہاں تعاون کر دیا، تعاون کر دیا، مسئلہ اہم، کسی بورے نے، کسی بد مذہب نے، کسی نے بھی کوئی تعاون کر دیا مسلمان کے ساتھ، غریب ہے اس کی ہیلپ کر دی، اب ہاں تھینک یو بول سکتے ہیں، تھینک یو شکریہ بول سکتے ہیں، اس میں کوئی وہ نہیں ہے، جزاک اللہ ایک دعا ہے، اب میں نے کہا یہ کوئی جملہ سوچ لیں، کوئی ایسا نکال لیں اس میں کہ اللہ تمہارے حق میں بہتر فرمائے، ہاں یہ بھی ہے تمہارے حق میں بہتر ایمان ہے نا، اور کیا، ہاں ہاں یہ صحیح ہے، بہترین جملہ، اللہ تمہارے حق میں اچھا کر دے، تمہارے حق میں یہی نیت ہے کہ اسلام کر دے، تمہیں ایمان دے دے، بہتر کر دے، تمہیں بہتر کر دے، ہاں بہتر کر دے، بہتر کر دے یعنی اسلام کی دولت دے دے، اس نیت سے بولیں، ہاں کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اعمال دار نیت پر، بڑا اہم ٹاپک چھڑ گیا، اگر وہ کیا ہوتے ہیں ان کی وغیرہ، وہ ہمارے لیے دعا کرے ان کی لینگویج میں، تو وہ بھلے کرتا رہے، اس کے کرنے سے تو اس کی تو وہ بولتا رہے، ہمارے سامنے ایسے کرے، بولتا رہے بولتا رہے، شکریہ شکریہ، وہ کرتا رہے، بہت بہت شکریہ، صلوۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں، کیا کریں سوال، کیا کریں سوال، آدھا علم ہے، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، عرش اعظم کا ستارہ، فرش والوں کا سہارا، آمنہ بی کا دلارا، حق تعالی کا پیارا، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، آپ کے ہو کر جیے ہم، نام نامی پر مرے ہم، جب قیامت میں اٹھے ہم، جب قیامت میں اٹھے ہم، عرض اس طرح کرے ہم، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، عرض ہے سالک کی آقا، جکنی کا ہو یہ نقشہ، سامنے ہو پاک روزہ، سامنے ہو پاک روزہ، اور لبوں پر ہو یہ کلمہ، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، صلوات اللہ علیک، تمام مزہ سے گزارش ہے تشریف رکھیں، ایک ہی اور یاد رکھیں کہ کاروبار میں، بزنس میں، جو ایک دوسرے مذہب کے لوگ ہوتے ہیں نا، کم سے کم دل میں نا نفرت ہم رکھتے ہیں، نفرت رکھی جائے گی اس کے عقائد، اس کے برے نظریات کے بارے میں، ٹھیک ہے وہ مل رہا ہے، آ رہا ہے، جا رہا ہے، وہ اپنی جگہ، لیکن کم سے کم دل میں برا جانے ہی، دل میں برا جانے ہی، اس کے عقیدے اچھے نہیں ہیں اسلام کے بارے میں، رسول اللہ کے بارے میں، صحابہ اہل بیت کے بارے میں، اس کے جو نظریات ہیں وہ صحیح نہیں ہیں، کم سے کم یہ تصور ہر وقت دل میں ہونا چاہیے، تب ایمان بچائیں گے، اگر ذرا سی بھی سوچ یہ پیدا ہو گئی نا، یہ بھی صحیح ہے نا، آپ کا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا، دل میں برا ہی جانیں گے کہ یہ لوگ کے
حقائق نظریہ سوچ اچھی نہیں ہے، یہ اسلام کے بارے میں غلط نظریہ رکھتے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ سوچ تو ہر وقت 24 آور آپ نے رکھنی رکھنی ہے اگر ایمان بچانا ہے. یہ نہیں وہ بھی صحیح یہ بھی صحیح فلانا صحیح، سب صحیح نہیں، یہ سلح کلی ہو جائے گا پھر. اس سے تو بچنا ہے ہم کو، ہاں اپنا ایمان اگر بچانا ہے. اللہ پاک ایمان کی سلامتی دے. الی حضرت النبی الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الفاتحہ. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وعلى أصحاب سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. رب کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم کی برکت سے اس محفل پاک کو قبول فرما لے. یہاں کچھ جو کچھ بیان کیا گیا، نعت پاک پڑھے گئے، منقبت پیش کیا گیا، صلاۃ والسلام پیش کیا گیا، تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اور جو نیاز تیار کیا گیا اس کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. ان تمام کا اجر و ثواب تیرے حبیب سرکار دو جہاں رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تحفتاً ہدیۃً نظر کرتے ہیں قبول فرما. حضور علیہ الصلاۃ والتسلیم کی برکت سے تمام انبیاء مرسلین صلوات اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. آقا کریم علیہ السلام کے والدین کریمین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. تمام خلفائے راشدین، تمام امہات المومنین، تمام صحابہ و صحابیہ، تمام شہداء کرام کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. تمام اولیاء کاملین، تمام بزرگان دین کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. تمام مومنین مومنات، تمام مسلمین المسلمات کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. خاص طور سے جتنے لوگ یہاں پر حاضر ہیں سب کے والدین، اعزاء و اقربا، دوست احباب، رشتہ دار، اساتذہ، جو بھی جہاں بھی ایمان کی حالت میں گزر گئے سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. رب کریم اس محفل کی برکت سے ان کے درجات بلند فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. ہمارے گاؤں میں مولانا شہاب اللہ مصباحی، ان کے چچا جان آج گزر گئے پروردگار عالم، ان کی روح کو بھی پیش کرتے ہیں قبول فرما، ان کی مغفرت فرما. ہم تمام کو بھی قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما. رب کریم اس محفل کی برکت اس گھر میں خیر برکت عطا فرما، ان کے بھی اور ہم سب کے بھی رزق میں، عمر میں، علم میں، عمل میں، ایمان میں برکت عطا فرما، ہر آفت و بلیا سے محفوظ فرما. رب کریم ہم تمام کو دین کی باتیں سیکھنے، دوسروں کو سکھانے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. نماز پنجگانہ با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. قرآن کریم کی تلاوت کرنے، اس کے حکام کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. رب کریم اس محفل کی برکت سے دنیا بھر کے سارے مسلمانوں کے جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما. جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما. جو بیمار انہیں شفاء کلی عطا فرما. خاص طور سے سیریا اور ترکی کے مسلمانوں کی حفاظت و سیانت فرما. جو زخمی ہیں، پریشان ہیں، پروردگار عالم غیب سے ان کی مدد فرما، انہیں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. رب کریم ہم تمام کو بھی ہر بیماری پریشانی سے محفوظ فرما. بار بار مدینہ شریف کی حاضری نصیب فرما. بار بار حج عمرہ کی سعادتیں نصیب فرما. رب کریم ہم تمام کو جب تک دنیا میں رکھ عزت و آبرو کے ساتھ رکھ، اور جب دنیا سے اٹھا ایمان پر خاتمہ نصیب فرما. رب کریم صاحب خانہ کی نیک جائز تمنا پوری فرما، ان کی بھی ان کے بچوں پر فضل خاص فرما. ہم تمام کو دارین کی سعادتوں سے مالا مال فرما. ببرکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.